अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों के सामने बहुत बेहतरीन वाक़या पेश करूँगा। आप लोग इस वाक़ये को आखिर तक सुने और इंशाअल्लाह हो सके तो उस पर अमल करने की कोशिश करें। एक जगह पर एक भाई का इंतकाल हो जाता है। लोगों को फ़ोन कर दिया जाता है घर वालों की तरफ से कि हमारे बाप का इंतकाल हो गया है और इतने टाइम पर उनकी दफन विधि रखी गई है। सारे रिश्तेदार आ गए, उनको गुस्ल दे दिया गया, कफन पहना दिया गया और जब मैयत उठाने की बारी आई उस वक्त उनके रिश्तेदार में से या उनके कोई रिलेटिव में से एक बंदा आकर जनाजे पर खड़ा हो गया और उसने पूरे मजमे के अंदर सबके सामने ये ऐलान किया कि जिसका इंतकाल हुआ है उसने मेरे पास से 45 लाख रुपये लिए हैं। अब जब तक इनके वर्सा यानी इनके बच्चे, इनके रिलेटिव, इनके घर वाले मेरे 45 लाख रुपये मुझे नहीं दे देंगे, मैं इस जनाजे को यहाँ से नहीं उठाने दूंगा। बच्चों को बुलाया गया। 3 बेटे थे, बड़ा बेटा, मझला और छोटा बेटा। तीनों बेटे उस मैयत के पास आ गए और आकर उससे झगड़ा करने लगे। कहा कि आज तक तो हमें हमारे अब्बू ने बताया नहीं है, तुम्हारे पास कुछ लिखित में है तो तुम मुझे बताओ। उसने कहा नहीं, तुम्हारे बाप को बिजनेस में कुछ घाटा हुआ था, कुछ प्रॉब्लम आई थी और वो मुझसे 45 लाख रुपए लेकर गया है। अब उसका तो इंतकाल हो गया है, मेरे पैसों का क्या? अगर तुम तीनों बेटे में से कोई भी मुझे मेरे पैसे दे देंगे, मैं मैयत को यहाँ से उठाने दूंगा। अब वो तीनों भाई आपस में झगड़ा भी करने लगे, उस बंदे से झगड़ा करने लगे। बोले तू झूठ बोल रहा है, मेरे बाप ने कभी इसका तज़किरा नहीं किया और हम क्यों दें? मेरे बाप ने लिया है और हम तो जानते भी नहीं, तो आप मेरे बाप से ले लीजिए। ये सारी बातें होने लगी। वरना असल तो मसला ये है कि अगर किसी के बाप का इंतकाल होता है और उसके ऊपर अगर कोई कर्जा बाकी है तो उसकी मिल्कियत में से यानी जो उसका माल पीछे छोड़ा हुआ है उसमें से पहले कर्जा अदा किया जाए, उसके बाद जो उसके वारसदार हैं उनको उसका हक दिया जाए। मगर हमारे यहाँ तो उल्टा हो जाता है, पहले उसकी औलादें झगड़ती है, बोले नहीं हम हमारे बाप ने जो कुछ भी किया है हम क्यों करेंगे। तो ये सारी डिस्कस हो रही थी। तो घर के अंदर जब औरतें रो रही थी, बैठी थी, उन लोगों में से उसकी एक बेटी थी, उसने सुना कि मेरे बाप की मैयत को उठाने नहीं दे रहे हैं। बाहर आई बच्ची, उनकी लड़की, और उसने आकर पूछा कि क्या बात है। तो उसने कहा कि तुम्हारे वालिद ने, तुम्हारे बाप ने मुझसे 45 लाख रुपये लिए थे, आज उनका इंतकाल हो गया है। तुम्हारे भाई यानी उनके बेटे तो मना कर रहे हैं कि हम कुछ जानते नहीं, हम कैसे अदा करें, और जब तक मेरा पैसा मुझे मिलता नहीं है मैं मैयत को यहाँ से उठाने नहीं दूंगा। उस बेटी ने, उस औरत ने, उस बच्ची ने कुछ नहीं पूछा कि आपने कब दिए, आपसे कब लिए, मेरे बाप ने कुछ लिखा नहीं कि नहीं है। वो घर में गई और घर में जाने के बाद उसके पास जितना भी पैसा था, उसके जितने जेवरात थे, वो सारे निकाल कर उस बंदे के सामने रख दिए और कहा कि तकरीबन अगर तुम इस सोना चांदी मेरे जेवरात को बेचोगे, ये सारे पैसे अगर मिलाओगे तो कम से कम 19-20 लाख रुपये तो आपके हो जाएंगे। तो एक मैयत है, मेरे आपको रिक्वेस्ट करती हूँ कि उसके बाद मैं आपको थोड़ा थोड़ा करके मेरे बाप का कर्जा अदा कर दूँगी, अभी मेरे बाप को जलील ना करे, उसकी मैयत को उठाने दें। वो बंदा खुश हो गया और उसने कहा कि आज मुझे पता चला कि इस बंदे के हकीकी वारिस ये 3 बेटे नहीं है बल्कि ये बेटी है। और आज मैं आप लोगों के सामने ये ऐलान करता हूँ कि मैंने 45 लाख रुपये इसको उधार दिए नहीं थे, बल्कि इनसे मैंने 45 लाख रुपये लिए थे, मुझे उनको वापस करना है और मैं लेकर आया हूँ। मगर मैं देखना चाहता था कि उनका हकीकी वारिस कौन है। अब बेटे की आंखें खुल गई, बोले ये तो लेने के लिए नहीं आया है, देने के लिए आया है। तो फिर वो भी बोले नहीं, मैं बड़ा बेटा हूँ, मुझे उसका हक मिलना चाहिए। मझला बेटा कहता है मुझे मिलना चाहिए, छोटा बेटा कहता है मुझे मिलना चाहिए। तो आज ये तो होता है, एक बाप अपनी पूरी ज़िंदगी अपने बच्चों की परवरिश के पीछे खर्च कर देता है और पूरी 60 साल तक, 65 साल तक, 70 साल तक आपने देखा होगा नौकरी धंधा कामकाज सारा करने के बाद जब रिटायरमेंट होती है, और फिर रिटायरमेंट के बाद भी गवर्नमेंट की तरफ से कुछ पैसा तो आता है, मगर आज न बेटे रखने के लिए तैयार है, आज न बहुएं रखने के लिए तैयार है। एक बेटी ऐसी है
کہ اگر باپ سے دور بھی رہتی ہے تو وہ فون کر کے خبر گیری کرتی رہے گی، بیمار ہوا تو فوراً اپنے سسرال سے میکے چلی آئے گی، اپنے ماں باپ کی خدمت کرے گی، باپ کی خدمت کرے گی۔ مگر بھائیوں کے اندر بہت کم دیکھا گیا ہے، مردوں کے اندر بہت کم دیکھا گیا ہے۔ اگر علاج کی ضرورت پڑی، آپ ذرا سوچو، بچپنے کے اندر اگر آپ کو ذرا سی چھینک آ جاتی تھی، آپ کو کوئی بخار آ جاتا تھا، تو آپ کے باپ، آپ کی ماں آپ کے لیے اچھے سے اچھے ہاسپٹل کے اندر ایڈمٹ کرتے تھے، اچھے سے اچھے ہاسپٹل سے دوا لائی جاتی تھی تاکہ آپ کو جلد سے جلد آرام مل جائے۔ مگر آج ہم کیا کرتے ہیں، باپ اگر بیمار ہو گیا، ماں اگر بیمار ہو گئی، تو ہم یہی سوچتے ہیں کہ ایک جتنا کم خرچہ ان کے پیچھے کیا جائے، ایک گورنمنٹ یا سرکاری ہاسپٹل کے اندر جا کر ان کو ایڈمٹ کر دیا جائے۔ تو یہ سارے حالات ہمارے ساتھ ہیں۔ یاد رکھنا، ہم جیسا اپنے ماں باپ کے ساتھ سلوک کریں گے ویسا ہمارے بچے ہمارے ساتھ سلوک کریں گے۔ تو الحمدللہ جو لوگ بیٹوں کی خواہش رکھتے ہیں، ایک بیٹی ہوئی، دو بیٹی ہوئی، تین بیٹی ہوئی، بولے نہیں مجھے تو بیٹا ہی چاہیے، کہیں سے بھی بیٹے کی خواہش رکھتے ہیں، تو یاد رکھیں بیٹے ہونا یہ اچھی بات ہے، مگر جو بیٹیوں کو کوستے ہیں، جو لوگ یہ چاہتے ہیں کہ نہیں میری اتنی بیٹیاں ہوں، یاد رکھنا اگر تو بوڑھا ہوا اور اگر تم بیمار ہو گیا تو سب سے پہلے اگر تیری دیکھ بھال اگر کوئی کرے گا تو بیٹے نہیں کریں گے، بہویں نہیں کریں گی، تیری بیٹی ہی آ کر تیرے چارپائی پر بیٹھے گی اور تیرا علاج بھی کروائے گی، تیری خدمت بھی کرے گی۔ تو تمام لوگوں سے میں گزارش کروں گا اور نوجوانوں سے گزارش کروں گا کہ اپنے ماں باپ کا خیال کریں، اپنے ماں باپ کی خدمت کریں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی اولاد بھی آپ کے ساتھ اچھا سلوک کرے، تو یہ بات تو میں نے اسی لیے بتائی تھی کہ آج کل ماحول بھی یہ ہو چکا ہے کہ اگر پیسے دینے کی باری آئے تو کوئی رشتہ دار نہیں آئے گا، اور اگر لینے کی باری آئے یعنی سامنے والا آ کر کہے کہ مجھے اس کو 10 لاکھ روپیہ دینا تھا، اس کا انتقال ہو گیا، مجھے 2 لاکھ روپیہ دینا تھا، اس کا انتقال ہو گیا، تو پورے گھر کے سارے ممبرس آ جائیں گے۔ مگر جب قرضے کی بات آئی، لاسٹ اور آخری بات میں آپ کو بتا دوں، قرضے کے تعلق سے اللہ کے رسول کے زمانے کے اندر جب اللہ کے رسول کے پاس کسی کی میت لائی جاتی اور اللہ کے رسول کو کہتے کہ اس کا جنازہ آپ پڑھ دیجئے، اللہ کے رسول ایک ہی سینٹنس کہتے، ایک ہی بات کہتے، کیا اس کے اوپر کوئی قرضہ ہے کہ نہیں ہے؟ اگر لوگ کہتے ہیں کہ ہاں اس کے اوپر تھوڑا بہت قرضہ ہے، تو اللہ کے رسول ارشاد فرماتے میں اس کی جنازے کی نماز نہیں پڑھاؤں گا، آپ لوگ پڑھ لیجئے۔ اور اگر کوئی صحابی کھڑا ہو کر کہتا کہ یا رسول اللہ میں اس کے قرضے کو ادا کر دوں گا، یعنی کوئی ریلیٹیو نہیں ہے، بھائی نہیں ہے، رشتہ دار نہیں ہے، مگر اللہ کے رسول اس کی جنازے کی نماز پڑھائے اور ایک حسن سلوک، ایک مسلمان اور ایک ایمان والے کے کام آنے کے لیے وہ صحابہ کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ میں اس کا قرضہ ادا کر دوں گا اور اس کا قرضہ ادا کرنے کی ذمہ داری لیتا ہوں۔ اس کے بعد اللہ کے رسول اس کے جنازے کی نماز پڑھایا کرتے تھے۔ تو آپ لوگوں سے بھی میں گزارش کروں گا کہ اپنے گھر کے اندر اگر کسی کا انتقال ہوتا ہے تو سب سے پہلے یہ کام کیا جائے کہ ہمارے باپ کا، ہماری ماں کا، ہمارے بھائی کا، ہمارے رشتہ دار کا کسی کے پاس کچھ قرضہ ہے کہ نہیں ہے، اس نے کسی کے پاس سے کچھ ادھار لیا ہے کہ نہیں لیا ہے، اگر لیا ہے تو اسے جلد سے جلد ادا کرنے کی کوشش کرے، اور اگر پتہ ہے آپ کو تو اسے جا کر ملے اور اس کو میت کو دفنانے سے پہلے اس سے وعدہ لے، میرے باپ کا، میرے بھائی کا انتقال ہوا ہے، انشاءاللہ ان کا جو کچھ بھی قرضہ ہے میں ادا کروں گا، میں ذمہ داری لیتا ہوں، میں اپنے باپ کا قرضہ ادا کروں گا۔ آپ تمام حضرات سے گزارش کروں گا، آپ تمام حضرات اپنے ماں باپ کی خدمت کریں، اپنے ماں باپ کی سیوا کریں اور اپنے ماں باپ کا حق ادا کریں۔ جو بھی بندہ اپنے ماں باپ کی خدمت کرتا رہے گا، اللہ تعالیٰ اس کے بیٹوں کی عمر میں برکت عطا فرمائے گا، اللہ ان کے رزق میں برکت عطا فرمائے گا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی عبادتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرے الہ العالمین ہم سارے مسلمانوں کو اپنے ماں باپ کی خدمت کرنے کے لیے ایک توفیق عطا فرمائے، اور جن جن لوگوں کے بیٹے ہیں، جن جن لوگوں کی اولادیں ہیں، اللہ تعالیٰ تمام کو اپنے ماں باپ کا فرما بردار بنائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔